نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة العنكبوت ألف لام ميم حروف مقطعات أحسب الناس آ كيا حسبا گمان کیا الناس لوگوں نے ایت رکو یہ کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے وہ چھوڑیں گے نہیں وہ چھوڑ دیے جائیں گے تا رو کاف ایقولو آمنا کیا گمان کیا ہے لوگوں نے یہ کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے یہ کہ وہ کہیں گے آمنا ہم ایمان لائے ہیں وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ اور وہ لا نہیں يُفْتَنُونَ فَاتَانُونَ آزمائش نہیں وہ آزمائے جائیں گے وَلَقَدْ فَتَّنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ وَاور لَقَدْ البتہ یقیناً فَتَنَّا آزمایا ہم نے فَاتَانُونَ آزمائش نہ ہم نے الذین ان لوگوں کو جو من سے قبلہم پہلے سے ان کے فَلَيَّعْلَمَنَّ اللَّهُ پس البتہ ضرور وہ جان لے گا اللہ عین لام میم فا کا مطلب پس لام تاکید کے لیے اور نون مشدد ضرور کا ترجمہ دے جائے گا پس البتہ ضرور وہ جان لے گا اللہ الذین صدقوا ان لوگوں کو جنہوں نے سچ بولا جو سچے ہیں وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ اور البتہ ضرور وہ جان لے گا جھوٹوں کو اَمْ حَسِبَ الَّذِينَ کیا گمان کیا ہے ان لوگوں نے جو یعملون عین میم لام وہ عمل کرتے ہیں السیئات برے ان یسبقونا سین با قاف سبقت لے جانا آگے نکل جانا یہ کہ وہ سبقت لے جائیں گے نہ ہم سے سا اما یحکمون برا ہے ما جو یحکمون ہا کاف میم وہ فیصلہ کرتے ہیں وہ حکم لگاتے ہیں وہ فیصلہ کرتے ہیں ما کانا نہیں وہ ہے یرجو وہ امید رکھتے راجیم واو لقاء اللہ ملاقات اللہ کی لام قافیہ فَإِنَّا پس بے شک اَجَلُ اللَّهِ لَعَاتٍ میاد اللہ کی میاد وعدہ اجل اللہ کا لَعَاتٍ البتہ آنے والا ہے حمزہ تایا بہو سمیع العلیم اور وہ سننے والا جاننے والا ہے وَمَنْ جَاهَدَ اور جو کوئی کوشش کرے گا صحیح کرے گا محنت کرے گا فَإِنَّمَا پس بے شک صرف یُجَاهِدُ لِنَفْسِهِ وہ جہاد کرے گا وہ کوشش صحیح کرے گا لِنَفْسِهِ واسطے اس کی جان کے اِنَّ اللَّهَ بے شک اللہ لَغَنِيٌ البتہ غنی ہے بے پرواہ ہے انِ العالمین تمام جہانوں سے وَالَّذِينَ آمَنُوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے وَعَمِلُوا صَالِحَات اور انہوں نے عمل کیے اچھے نیک لَنُقَفِّرَنَّا البتہ ضرور ہم دور کر دیں گے
عنہم ان سے سیئاتہم برائیاں ان کی برے عمل یا برائیاں ان کی وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ اور البتہ ضرور ہم جزا یا بدلہ دیں گے ان کو اور البتہ ضرور ہم جزا یا بدلہ دیں گے ان کو احسنا اچھا الذی وہ جو قانو یعملون وہ تھے وہ عمل کرتے وَوَسَّيْنَ الْإِنسَانَ وَوَصَوْدِيَا کسی کو اس کے مستقبل کے بارے میں اچھا مشورہ دینا خیرخواہی کا مشورہ دینا اور وصیت کی ہم نے انسان کو بِوَلِدَيْهِ حُسْنَا ساتھ اس کے والدین کے احسان کی حسنِ سلوک کی وَإِن جَاهَدَاكَ اور اگر وہ کوشش کریں صحیح کریں تجھ سے لِتُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ لِتُشْرِكَ تاکہ تو شریک کرے اور اگر وہ کوشش کریں یا محنت یا صحیح کریں تجھ سے تاکہ تو شریک کرے بھی ساتھ میرے ماں جو لیسا نہیں لقا واسطے تیرے بھی ساتھ اس کے علمن کوئیل گنے اگر والدین بھی کہنا ایسی بات کہ فلا چیز شرک کرو جس کو تم اپنے علم سے نہیں جانتے فلا تطعہما پس نہ تم اطاعت کرو پس نہ تم اطاعت کرو ہما ان دونوں کی نہ ماں کی نہ باپ کی ہما کی ضمیر کس پر جا رہی ہے ماں باپ پر کیوں کیوں نہ کریں اِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ اِلَيَّ طرف میرے مَرْجِعُكُمْ لوٹنا ہے تم کو رجوع کرنا ہے پلٹنا ہے لوٹنا ہے تم کو فَعُنَبِّئُكُمْ پس میں اچھی طرح سے خبر دوں گا تم کو نون با حمزہ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ سا جو تھے تم عمل کرتے والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے نیک اچھے لندخلنہم البتہ ضرور ہم داخل کریں گے ان کو فی الصالحین بیچ نیکوکاروں کے ومن الناس اور لوگوں میں سے مَنْ يَقُولُ جو وہ کہتا ہے آمَنَّ بِاللَّهِ ہم ایمان لاتے ہیں ساتھ اللہ کے فَإِذَا پس جب اُوزِيَا وہ اذیت دیا جاتا ہے اذیت دیتا نہیں آج مجہول کی بہت پریکٹس آ رہی ہے نا پیش کو پہچانے اور وہ اذیت دیا جاتا ہے فی اللہ بیچ اللہ کے یعنی اللہ کے رستے میں جعل فتنة الناس وہ بنا لیتا ہے فتنہ آزمائش الناس لوگوں کا کعذاب اللہ طرح عذاب اللہ کا ولئن اور البتہ اگر جَاءَ نَصْرٌ مِّن رَبِّكَ آ جاتی ہے مدد آ جاتی ہے مدد رب سے تیرے لَيَقُولُنَّا البتہ ضرور وہ کہیں گے اِنَّا بے شک ہم کُنَّا ہم ہیں مَعَاكُمْ ساتھ تمہارے اَوْلَيْسُ اللَّهُ آوا کیا اور آ کیا وا اور لیس اللہ نہیں ہے اللہ بی اعلم ساتھ زیادہ جاننے والا بما ساتھ جو
فی صدور العالمین, بیچ سینوں میں تمام جہان والوں کے, بیچ سینوں میں. صدر صدور, صدر کہتے ہیں سینے کو, صدور اس کی جمع ہے. العالمین تمام جہانوں کے. وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ, اور تاکہ وہ جان لے اللہ. الَّذِينَ آمَنُوا, ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں. وَلَيَعْلَمَنَّ الْمُنَافِقِينَ, اور تاکہ یا البتہ ضرور وہ جان لے گا اللہ منافقوں کو. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا, اور کہا ان لوگوں نے جو کفر کرتے ہیں. للذین آمنوا, واسطے ان لوگوں کے جو ایمان لاتے ہیں. اتبعوا, تم پیروی کرو, تم پیچھے چلو. سبیلنا, ہمارے راستے کی. ولنحمل حامیم لام, اور البتہ ہم اٹھا لیں گے, ہم بوجھ لے لیں گے, ہم اٹھا لیں گے. خطایاکم, خطاؤں کو تمہاری. وما ہم بحاملین من خطایاہم من شیع, وا اور ما نہیں, ہم وہ, بحاملین, حامل حامیم لوم سے ہے, حامیم لام, حملہ حامل, حاملین اس کی جمع, نہیں وہ ساتھ اٹھانے والے خطاؤں کو ان کی. من شیئن, کچھ بھی. انہم لکاذبون, بے شک وہ البتہ جھوٹے ہیں. ولا یحملن, اور البتہ ضرور وہ اٹھائیں گے, اور البتہ وہ ضرور اٹھائیں گے. اثقالہم ثاقافلام, بوجھ ان کے, اور البتہ ضرور وہ اٹھائیں گے بوجھ ان کے. واثقالم مع اثقالہم, اور بوجھ ساتھ ان کے بوجھوں کے. واثقالن, اور کچھ بوجھ, مع ساتھ, اثقالہم ان کے بوجھوں کے, یعنی اپنے بوجھوں کے ساتھ ان کا بوجھ بھی اٹھائیں گے. وَلَيُسْأَلُنَّ, روٹ ورڈ کیا ہے, سین حمزہ لام, لام تاکید اور نون مشدد, وہ اور یا کے اوپر پیش, وہ سوال کریں گے نہیں, سوال کیے جائیں گے. اور البتہ تا وہ ضرور سوال کیے جائیں گے. کب؟ یوم القیامت, قیامت کے دن. کس چیز کے بارے میں؟ اما کانوا یفترون, سے جو, یا اباؤٹ وٹ ایور. کانو وہ تھے, یفترون وہ جھوٹ گھڑتے, فاتارو. وَلَقَدْ, اور البتہ یقیناً, ارسلنا, بھیجا ہم نے, نوح علیہ السلام کو, الی قومہ, طرف اس کی قوم کے. فلبس, پس وہ ٹھہرا, پس وہ رہا, وہ ٹھہرا, لام با سا, فیہم, ان میں, الف سنتن, ہزار سال, الا خمسین, سوائے, یا مگر, پچاس, آمن سال. فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ, پس پکڑ لیا ہم نے اس کو طوفان سے. وَهُمْ ظَالِمُونَ, اور وہ ظلم کرنے والے. فَأَنْجَيْنَاهُ, پس نجات دی ہم نے اس کو. وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ, اور کشتی والوں کو, سفینہ والوں کو. وَجَعَلْنَاهَا, اور بنا دیا ہم نے اس کو. آیتن, ایک نشانی, ایک آیت, ایک معجزہ. للعالمین, واسطے تمام جہانوں کے. وابراہیم, اور ابراہیم علیہ السلام. اس قولا, جب انہوں نے کہا, لقاؤ میں, واسطے ان کی قوم کے,
لِقَوْمِهِ واسطے ان کی قوم کے, لِقَوْمِهِ عُبُدُ اللَّهَ وَاتَّقُوهُ, اے میری قوم واسطے اس کی قوم کے تم عبادت کرو, لِقَوْمِهِ لیے واسطے اس کی قوم کے, ہی کی ضمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف, تم عبادت کرو فعل امر ہے اللہ کی, وَاتَّقُوهُ اور تقویٰ کرو, ڈر جاؤ پرہیز کرو اس سے, ذالکم یہ تمہارا کیا, یہ تمہاری عبادت اور تقویٰ, خیر لکم بہتر ہے واسطے تمہارے, ان کنتم تعلمون اگر ہو تم جانتے, انما بے شک صرف, تعبدونا تم عبادت کرتے ہو, من دون اللہ ہی سے سوائے اللہ کے, اوثانن واوثانون بت اس کی جمع ہے بتوں کی, وتخلقون افقا اور تم بناتے ہو تم تخلیق کرتے ہو جھوٹ, افق کہتے ہیں جھوٹ کو, ان الذین تعبدون من دون اللہ, ان بے شک الذین وہ لوگ جو, تعبدون وہ تم عبادت, وہ جن کی, الذین وہ جن کی, تعبدون تم عبادت کرتے ہو, من دون اللہ سے سوائے اللہ کے, لا یملکون لکم رزقا, لا نہیں, یملکون وہ اختیار رکھتے, میم لام کاف, لکم واسطے تمہارے, رزقا کسی رزق کا, فابتغوا پس تلاش کرو, با عین یا, بغی کا مطلب تلاش کرو کیسے ہیں اردو میں, تو بغاوت, بغاوت میں کیا ہوتا ہے, ایک شخص ایک نیا راستہ تلاش کرتا ہے, قوانین کو حدود کو اصولوں کو چھوڑ کے جب کوئی شخص نیا راستہ تلاش کرتا ہے تو وہ بغاوت ہے, باغین یا, پس تلاش کرو عند اللہ ہی پاس اللہ کے, اور رزق, رزق کو, اور کیا کرو, وعبدوہ عبادت کرو بندگی کرو اس کی, وشکرو اور شکر کرو, لہو واسطے اس کے, کس کے, اللہ کے, الیہ ترجعون طرف اس کے تم لوٹائے جاؤ گے, راجیم این, وان تکذبوا اور اگر تم جھٹلاؤ گے, کاف طالبہ, اگر تم جھٹلاؤ گے تم تکذیب کرو گے, فقط کذب امم من قبلکم بس یقیناً جھٹلایا, فقاد بس یقیناً کذبا جھٹلایا, امم قوموں نے, امتوں نے, من قبلکم پہلے سے تمہارے, وما علی الرسول الا البلاغ المبین, وا اور ما نہیں, علی اوپر, رسولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے, اللہ مگر, البلاغ المبین پہنچا دینا, بلاغ بالا مغین سے ہے, پہنچا دینا, مبین کھلم کھلا واضح, الانیا اولم یرو کیا اور نہیں وہ دیکھتے, کیفا کس طرح, یبدی اللہ الخلق با دال حمزہ وہ ابتدا کرتا ہے, وہ آغاز کرتا ہے, ابتدا کرتا ہے اللہ, خلق تخلیق کی, ثم پھر, یعیدہ وعدہ کرتا ہے اس کا, وہ دہراتا ہے, اعادہ کرتا ہے, ریپیٹ کرتا ہے اس کو, ان ذالک علی اللہ یسیر بے شک یہ اوپر اللہ کے آسان ہے, یاسین را یسر آسانی, قل کہہ دیجئے, سیرو فلرز چلو پھرو سیر کرو زمین میں, فانظرو پس دیکھو, کیف بدل خلق
کس طرح کیفہ کس طرح بدعا اس نے آغاز کیا اس نے ابتدا کی الخلقہ تخلیق کی ثم اللہ پھر اللہ ینشی نشات الآخرہ وہ پیدا کرے گا وہ دوبارہ اٹھائے گا پیدا کرنا دوبارہ ان اللہ علی کل شیء قدیر بے شک اللہ اوپر ہر چیز پر قادر ہے یعذب من یشاء عذاب دیتا ہے یعذب وہ عذاب دیتا ہے من یشاء جسے وہ چاہتا ہے ویرحم اور وہ رحم کرتا ہے من یشاء جس پر وہ چاہتا ہے وإلیہ تقلبون اور طرف اس کے تم پلٹو گے پھرو گے وما انتم اور نہیں ہو تم بمعجزین فی الارض سات عاجز کرنے والے بھی زمین کے ولا اور نہیں فی السمائی بیچ آسمان کے وما لکم و نہیں واسطے تمہارے من دون اللہ سے سوائے اللہ کے من ولی ولا نصیر کوئی ولی اور نہ کوئی مددگار والذین کفروا اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا بی آیات اللہ ساتھ اللہ کی آیات کے وَلِقَائِهِ اور اس کی ملاقات کا اولائکا یہی وہ لوگ ہیں یائسو من رحمتی وہ مایوس ہیں نا امید ہیں مایوس ہیں من سے رحمتی میری رحمت سے وَلَائِكَ اور یہی وہ لوگ ہیں لَهُمْ وَاسْتَ ان کے عَذَابٌ عَلِيمٌ ایک عذاب ہے دردناک فَمَا كَانَ پس نہیں وہ تھا جوابا جواب قومی اس کی قوم کا اِلَّا مَگر قَالُوا انہوں نے کہا قَالُوا قُتُلُوهُ تم قتل کر دو اس کو قتل کر دو قوف تالام ہو اس کو او یا حرقو ہو چلا دو اس کو حر و قاف فانجاہ اللہ پس نجات دے دی اس کو بچا لیا اس کو اللہ نے یہ کس کا سوا کیا رہا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا من الناری آگ سے انہا بے شک فی ذالکا بیچ اس کے لآیاتن البتہ کچھ نشانیاں ہیں لقوم یعمنون واسطے قوم کے وہ ایمان لاتے ہیں وقالا اور اس نے کہا انما بے شک صرف انما اتخذتم من دون اللہ اوثانا بے شک صرف تم پکڑتے ہو تم بناتے ہو سے سوائے یا علاوہ اللہ کے اوثاناً کچھ بت مودت بینکم فی الحیات الدنیا محبت الفت مودت درمیان تمہارے بھی دنیا کی زندگی میں و یوم القیامتی اور قیامت کے دن یکفر بعضکم ببعض وہ کفر کرے گا وہ انکار کرے گا بعض تمہارے ساتھ بعض کے وَيَلْعَنُوا اور وہ لعنت کریں گے بَعْضُكُمْ بَعْضًا بعض تمہارے بعض کا وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ اور ٹھکانہ تمہارا آگ وَمَا لَكُمْ مِن نَاصِرِينَ اور نہیں واسطے تمہارے کوئی مددگار
فَآمَنَا پس ایمان لے آیا لہو واسطے اس کے لوت علیہ السلام وَقَالَا اور اس نے کہا انی بے شک میں مہاجرون الی ربی ہجرت کرنے والا ہوں حاجیم را ایک چیز کو ترک کرنا بے شک میں مہاجرون ہجرت کرنے والا ہوں الی ربی طرف میرے رب کے انہو بے شک وہ ہو العزیز الحکیم وہ زبردست حکمت والا ہے ووہبنا اور عطا کیا ہم نے وحابا لہو واسطے اس کے اسحاق و یعقوبا اسحاق اور یعقوب علیہ السلام وجعلنا اور بنایا ہم نے فی ذریاتی ہی بیچ اس کی نسلوں اولادوں کے النبوت والکتابا اور کتاب وَآتَيْنَاهُ اور دیا ہم نے اس کو اَجْرَهُ اجر اس کا فِي الدُّنْيَا دنیا میں وَإِنَّهُ اور بے شک وہ فِي الْآخِرَةِ بیچ آخرت کے لَمِنَ الصَّالِحِينَ البتہ نیکوکاروں میں سے وَلُوتًا وَلُوت علیہ السلام اس قولہ جب اس نے کہا لِقَوْمِ مِهِ واسطے ان کی قوم کے اِنَّكُمْ بِشَكْتُمْ لَتَعْتُونَ الْفَاحِشَتَ البتہ تم آتے ہو پاس فحاشی کے بے خیائی کے مَا نَهِي سَبَقَوْكُمْ سبقت لی تم سے پہلے کیا تم سے بہا ساتھ اس کو کس کو فحاشی کو من احد من العالمین کسی ایک نے تمام جہانوں میں سے آئنکم کیا بے شک تم لتاتون الرجال تم آتے ہو پاس مردوں کے وَتَقْتَعُونَ السَّبِيلِ اور تم کاٹ دیتے ہو راستے کو وَتَقْتُونَ فِي نَادِيكُمُ الْمُنْقَرِ اور تم آتے ہو بیچ محفلوں میں تمہاری نادیکم ندا لگائی جاتی ہے پکارا جاتا ہے کس کے لیے محفل کے لیے دعوت کے لیے تو با محاورہ مطلب ہے محفل اور تم آتے ہو بیچ محفلوں میں تمہاری منکرات برائیاں فَمَقَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ پس نہیں وہ تھا جواب اس کی قوم کا اِلَّا مَگَر انقالو یہ کہ انہوں نے کہا اِتِنَا تو لے کر آپ آس ہمارے اِتِنَا تو لے کر آپ آس ہمارے بِعَذَابِ اللَّهِ سَاتْ عَذَابَ اللَّهِ کا اِن قُنْتَ مِنَ الصَّادِقِينَ اگر تو ہے سچوں میں سے قَالَ رَبِّ انصُرْنِ کہا اے میرے رب تو مدد کر میری عَلَى الْقَوْمِ الْمُفْسِدِينَ اوپر مفسد قوم کے صدق اللہ العظیم